مچھلی پانی میں رہنے والا وہ خوش نصیب جانور ہے جس کے پیٹ میں اللہ تعالیٰ کے نبی حضرت یونس علیہ السلام تشریف فرما ہوئے۔ قرآن مجید میں مچھلی کا ذکر 5 بار آیا ہے۔ مچھلی سے متعلق احادیث مبارکہ ہی موجود ہیں، اور ایک حدیث کے مطابق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا گوشت بھی تناول فرمایا ہے۔ چنانچہ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما سے روایت ہے کہ سرکار اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ہمارے لیے 2 مردار جانور اور 2 خون حلال کیے گئے ہیں۔ مردار جانور تو مچھلی اور ٹڈا ہے، اور 2 خون کلیجی اور تلی ہے۔ مولا یا صلی